انڈیا نے گروپ میچ میں شکست دے دی یو ایس اے کو، جس سے پاکستان کی کچھ امیدیں جاگ پڑی ہیں اور وہ رن ریٹ جو پاکستان کا کافی نیچے تھا یو ایس اے سے، اب وہ تھوڑا سا اوپر آ گیا ہے۔ تو اب بڑا سیدھا سا فارمولا بن گیا کہ پاکستان ہرا دے آئرلینڈ کو اور آئرلینڈ ہرا دے یو ایس اے کو تو پاکستان موو فارورڈ کر سکتا ہے۔ تو اس سے تھوڑی خوشی آ گئی ہے پاکستانی چہروں پر، لیکن اس تمام کے درمیان میں ایک چیز جو حائل ہے وہ ہے بارش، اور جو کہ مسلسل ہوئے جا رہی ہے فلوریڈا میں، لارڈر ہل میں۔ تو دیکھتے ہیں کہ وہاں پر بارش اپنا رول کتنا پلے کرتی ہے۔ اگر ان دونوں میچوں میں سے کسی کا بھی رزلٹ پاکستان کے خلاف آ گیا، یعنی کہ اگر یو ایس اے جیت گیا اپنا میچ تو پاکستان باہر ہو جائے گا، یا پاکستان اپنا میچ ہار گیا تو باہر ہو جائے گا، یا ایک اور صورت یہ ہے کہ دونوں میچوں میں سے کوئی ایک میچ بھی اگر بارش کی نظر ہو گیا تو ایک پوائنٹ لے کر یو ایس اے آگے چلا جائے گا، یا پاکستان ایک پوائنٹ لوز کر کے نیچے کی طرف آ جائے گا۔ تو اس طرح یو ایس اے کے امکانات مزید بڑھ جائیں گے بارش کی صورت میں، اور پاکستان گھر کو چل دے گا، یہی سے اس کا سفر ختم ہو جائے گا T20 ورلڈ کپ کے لیے۔ تھوڑا بہت آف کورس پاکستان کو شکریہ ادا کرنا چاہیے انڈیا کا کہ انہوں نے ان کو ہرایا یو ایس اے کو، جو کہ ایک ٹف میچ ہو گیا تھا لو سکورنگ ہونے کے باوجود۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ نیو یارک میں جو بھی کچھ میچز ہو رہے ہیں وہ سارے کے سارے ایسی ہی صورتحال سے دو چار ہیں کہ 120 سے کم سکور ہوتا ہے اور دوسری ٹیم چیز کرتے کرتے لڑکھڑاتی ضرور ہے، اور آج انڈیا کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ بالآخر انہوں نے اس کو اچھا اختتام کیا۔ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اگر انڈیا ہار جاتا تو پاکستان کا سفر ادھر ہی ختم ہو جاتا۔ اینی ویز آگے چلتے ہیں۔ سوال جو ہے پیدا ہو گیا اس تمام صورتحال سے، وہ یہ ہے کہ پاکستان اگر دوسرے راؤنڈ میں پہنچ جاتا ہے بہت اچھی بات ہے، خوشی ہوگی ہر پاکستانی فین کو، کرکٹ فین کو خوشی ہوگی، اور ہونی بھی چاہیے، کیوں نہ ہو، بلکہ اس سے اگلے ناک آؤٹ سٹیج پر بھی پہنچے اور فائنل میں بھی پہنچے اور فائنل جیتے بھی صحیح۔ لیکن ان تمام کے باوجود جو سوال پیچھے کھڑا ہوا ہے وہ وہیں پر اپنی جگہ پر باقی ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو کارکردگی ہے یو ایس اے کے خلاف اور انڈیا کے خلاف وہ کسی صورت میں جسٹیفائڈ نہیں ہے۔ گو کہ اس پر سوالات تو بہت اٹھنا شروع ہو گئے، جو صحافی ہیں وہ اپنے مین سٹریم میڈیا کے وہ بھی اٹھا رہے ہیں سوال، یوٹیوب پر بھی بیٹھے ہوئے ہیں، جتنے بھی لوگ پروگرام کر رہے ہیں کسی پلیٹ فارم پر، سارے کے سارے ان پر سوالات اٹھا رہے ہیں۔ اب ان سوالات کو اٹھا کر پارلیمنٹ میں بھی لے جایا گیا ہے، وہاں بھی ان چیزوں کی بازگشت آپ کو سنائی دے رہی ہے۔ آج حنیف عباسی جو ہمارے پارلیمنٹرین ہیں انہوں نے بھی اس پر سوالات اٹھا دیے ہیں کہ اس کارکردگی کا جوابات تو دینا پڑیں گے۔ تو اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ، ان کی مینجمنٹ، ان کے کوچز اور سارے کے سارے ان سوالات کے جوابات کیا دیتے ہیں۔ کیا وہ پھر کسی چیز کے پیچھے چھپنے کی کوشش کریں گے، ہماری تیاری اچھی نہیں تھی، ہمیں آئرلینڈ کی سیریز مل گئی، ہمیں انگلینڈ کی سیریز مل گئی جو بالکل ڈفرینٹ ہے، کنڈیشنز ہے، یہ بھی جو بھی اب ہو سکتا ہے کہ ایسا کچھ ہو۔ لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود جو پاکستان کرکٹ بورڈ ہے اور ان کے آفیشلز ہیں، ان کے کوچز ہیں، جتنے بھی سارے کے سارے آفیسر ہیں، ان تمام پر انگلیاں اٹھیں گی اور ان کو ان تمام سوالات کے جواب دینا پڑیں گے کہ آپ بے شک جہاں تک مرضی پہنچے ورلڈ کپ میں، لیکن آپ کی جو موجودہ کارکردگی ہے اب تک کی، وہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اور پوچھنا یہ ہے کہ کیا یہ سکل سیٹ کا مسئلہ ہے، مائنڈ سیٹ کا مسئلہ ہے، یا کہیں آپ کی تیاری میں آپ سے چوک ہو گئی ہے، یا سلیکشن پراپر نہیں ہوئی۔